أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا، ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم وإن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آج کی اس مجلس میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 53 سے چند آیتیں سمجھنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں نصیحت یہ کی ہے کہ جب مسلمان آپس میں گفتگو کریں وہ سخت کلامی سے بچیں. جہاں سخت کلامی ہوتی ہے وہاں شیطان آتا ہے، اور شیطان یہ چاہتا ہے کہ دو مسلمانوں میں اختلاف ہو جائے اور ان کے درمیان نفرت پیدا ہو جائے. جس طرح قرآن نے یہ نصیحت کی ہے کہ مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ سخت کلامی سے بچے، ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ وہ کافروں کے ساتھ بھی سخت کلامی سے پرہیز کرے. اگر کوئی کافر اشتعال دلا دے، کوئی کافر گالی دے دے، گالی کے جواب میں گالی سے جواب دینے کے بجائے نرم کلامی کے ذریعے جواب دے. اگر سخت کلامی کی جائے گی اشتعال بڑھے گا، پھر اختلاف بڑھے گا، فساد پھیلے گا، اس کا نقصان ہی ہوگا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ آیتیں اسی پس منظر میں نازل ہوئی تھی. ایک آدمی نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو گالی دی تو حضرت عمر نے بھی بڑا سخت جواب دیا اور اس کو قتل کرنے کا ارادہ کیا. تو خطرہ ہوا، اس بات کا اندیشہ پیدا ہوا کہ دو قبیلوں میں جنگ چھڑ جائے گی، آپس میں یہ اختلاف بڑھ جائے گا. اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں نصیحت کی کہ آدمی کو ہمیشہ جذبات میں آ کر، اشتعال میں آ کر آپ اس سے باہر نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جتنا سخت کلامی سے بچ سکتا ہے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے. وَقُلْ لِعِبَادِي، اے پیغمبر میرے بندوں کو یہ پیغام سنا دو، يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَن، ایسی بات کہیں جو اچھی بات ہو. گویا نصیحت یہاں کی جا رہی ہے کہ اگر کسی معاملے میں اختلاف ہو جائے، سامنے والا اشتعال دلا دے، تو تم اچھی بات کرو، بہتر بات کرو اور بہتر طریقے سے جواب دو. اگر سخت طریقے سے جواب دو گے تو شیطان آ جائے. ان الشیطان ینزغ بینہم، شیطان آپس میں لڑائی ڈالنا چاہتا ہے، اختلاف پیدا کرنا چاہتا ہے، جھڑپ پیدا کرتا ہے، نزاع پیدا کرتا ہے. ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، یقینا شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. شیطان کبھی انسان کا اچھا نہیں چاہتا، اور شیطان یہ نہیں چاہتا کہ انسان آپس میں مل کر رہیں، وہ لڑتے رہیں، وہ جھگڑتے رہیں، ایک دوسرے سے نفرت کرتے رہیں. تو یہ جو اختلافات کی بنیاد ہوتی ہے وہ سخت کلامی ہے، اور سخت کلامی جہاں ہوتی ہے وہاں شیطان آتا ہے. رہا یہ کہ تم میں ایک سختی کر رہا ہے، ایک نرمی کر رہا ہے، ایک خاموش ہے اور ایک زور سے بول رہا ہے، کون صحیح ہے اور کون غلط ہے تم میں سے کسی کو پتہ نہیں. ربکم اعلم بکم، تمہارا رب تم میں سے ہر ایک کو جانتا، تم بھی اپنے آپ کو اتنا نہیں جانتے کہ تم صحیح ہو یا تم غلط ہو. اصل میں تو تمہارا اللہ جانتا ہے کہ تم میں کون صحیح ہے اور کون غلط ہے. اور اللہ تعالیٰ کا اصول ہے اِن یشأ یرحمکم او اِن یشأ یعذبکم، اللہ تعالیٰ کے پاس یہ پوری اتھارٹی حاصل ہے کہ وہ جس کو چاہے رحم کر دے اور معاف کر دے، اور جس کو چاہے عذاب دے اور سزا دے. لہذا سخت کلامی کوئی فائدے کی چیز نہیں. آدمی کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ کی بے نیازی سے ڈرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے پاس یہ پورا اختیار ہے، وہ جس کو چاہے معاف کر دے، کوئی پوچھ نہیں سکتا، جس کو چاہے وہ عذاب دے، اسے کوئی پوچھ نہیں سکتا. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا،
اے پیغمبر ہم نے آپ کو ان پر ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا. پیغمبر کا کام زبردستی کسی کو مسلمان بنانا نہیں. وربک اعلم بمن فی السماوات والارض, آسمانوں میں جو ہیں زمین میں جو ہیں سب اللہ تعالیٰ سب کو جانتے ہیں. آسمانوں میں فرشتے ہیں, نہ جانے اور کون سی مخلوقات ہیں, زمین میں انسان ہیں اور جنات ہیں, نہ جانے عقل رکھنے والی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا مخلوقات بنائے. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ, ہم نے بعض نبیوں کو بعض پر فضیلت دی ہے. اللہ تعالیٰ نے سب سے اونچا مقام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. لیکن نبیوں کی فضیلت کو ایسے نہیں بیان کرنا چاہیے کہ ایک نبی کو نعوذ باللہ آپ گرا کر پیش کریں اور ایک نبی کو اٹھا کر پیش کریں. سارے نبی اللہ کے بھیجے ہوئے, ہاں اللہ تعالیٰ نے بعض نبیوں کو بعضوں پر فضیلت عطا فرمایا. وَآتَيْنَا دَاوُدَ زَبُورًا, اور ہم نے داود کو زبور عطا فرمایا. دیکھیں یہاں فضیلت انبیاء کی بیان ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ نے حضرت داود علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا. حضرت داود ایک ایسے پیغمبر ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے زبور جیسی کتاب نازل فرمائی. یہاں حضرت داود کا اس لیے تذکرہ ہوا ہے کیونکہ زبور میں یہ بات لکھی بھی ہے کہ آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حکومت اور سلطنت بھی حاصل کرنے والے. بہت کم پیغمبر ایسے ہیں جیسے حضرت داود کو نبوت بھی ملی حکومت بھی ملی, حضرت سلیمان کو نبوت بھی ملی حکومت بھی ملی, حضرت یوسف کو نبوت بھی ملی حکومت بھی ملی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نبوت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حکومت عطا فرمایا. یہاں حضور کے تذکرے کے ساتھ حضرت داؤد علیہ السلام کا تذکرہ اسی لیے فرمایا کہ قرآن مجید میں بھی یہ ذکر ہے, وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ, کہ ہم نے زبور میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو جن میں حضور بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ نبوت عطا کرے گا, ان کو زمین کا وارث بنائے گا. امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے زبور اللہ کی کتاب ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی. قرآن مجید میں تو 114 سورتیں نازل ہوئی مگر زبور میں 150 سورتیں نازل ہوئی. زبور میں تمام سورتیں صرف دعا پر اللہ کی حمد و ثنا پر مشتمل, ان میں حلال و حرام اور فرائض و حدود کا بیان ہے. تورات میں اللہ تعالیٰ نے فرائض و حدود کو بیان کیا ہے, اسی طرح احکام کو حلال و حرام کو تورات میں بیان کیا گیا, لیکن زبور میں صرف دعائیں موجود ہیں, اللہ کی حمد و ثنا اور تعریف موجود ہے. آیت نمبر 56 میں 56 سے 58 تک یہ تقریباً 3 آیتیں ایسی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے توحید کو ایک مثال کے ذریعے سمجھایا. قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ, اللہ کے علاوہ جن کو تم پکارتے ہو ذرا سوچو ان کے پاس کس چیز کی اتھارٹی ہے. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا, دیکھو تم کو کوئی تکلیف آ جائے تم اللہ کو پکارو گے اللہ جواب بھی دے گا, تمہاری پریشانی وہ دور بھی کرے. اللہ کے علاوہ جس کو تم پکارو گے وہ نہ تمہاری تکلیف دور کر سکتا ہے نہ تکلیف کو بدل سکتا ہے. ایک ہے تکلیف کو دور کرنا اور ایک ہے تو تکلیف کو ہلکا کرنا, ان میں سے کوئی چیز اللہ کے علاوہ نہیں کر سکتا. تکلیف کو دور کرنے والا بھی اللہ ہے, تکلیف کو ہلکا کرنے والا بھی اللہ ہے, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلہ, اللہ کے علاوہ جن لوگوں کو خدا سمجھ کر پکارا جا رہا ہے وہ بھی اللہ کی رضا کی تلاش, وہ بھی اللہ کو پانا چاہتے ہیں, وہ بھی اللہ کی تلاش میں. ایہم اقرب, کہ کون اللہ سے قریب ہے. ویرجون رحمتہ, وہ بھی اپنے رب سے امید لگائے ہوئے ہیں رحمت کی طلبگار ہیں. ویخافون عذابہ, اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں. یہاں دو باتیں بتائی, ایک اللہ کی رحمت دوسرا اللہ کا عذاب. ایک دل میں ایک وقت میں یہ دو کیفیتیں جب جمع ہوتی ہیں وہاں ایمان پیدا ہوتا ہے. اللہ سے رحمت کی امید بھی ہونی چاہیے
اللہ کے عذاب کا ڈر بھی ہونا چاہیے، امید بھی اور اللہ کا عذاب بھی برابر ہونا چاہیے. اگر ایک زیادہ اور ایک کم ہو جائے تو پھر عمل میں خرابی ہو. اللہ کی رحمت کی زیادہ امید ہوگی، آدمی گناہوں کی طرف جائے، اللہ کے عذاب کا ڈر بڑھ جائے گا، ایک انسان اللہ سے مایوس ہو جائے گا. ان عذاب ربک کان محذورا، اللہ کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے، بے خوف ہونے کی چیز نہیں ہے. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، یہ جتنی کافر بستیاں ہیں اللہ تعالیٰ نے قیامت سے پہلے ان میں سے ہر ایک کو ہلاک کرے. اس سے پہلے بھی اللہ ہلاک کر چکا ہے، قوم عاد، قوم ثمود، قوم نوح، کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو تباہ کیا. قیامت کے قریب جہاں جہاں کفر پھیلتا چلا جائے گا اللہ تعالیٰ ہلاک کر دے گا. اگر دنیا میں بچ جائیں گے دنیا میں عذاب نہیں آئے گا. او معذبوها عذابا شدیدا، یا ان کو اللہ تعالیٰ سخت ترین عذاب دے گا ضرور مگر مرنے کے بعد. کفر کی سزا دنیا ہی میں نہیں ہے، آخرت میں ہے. عبرت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں دنیا میں سزا، اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرتا. کان ذلک فی الکتاب مسطورا، یہ جو باتیں بتائی جا رہی ہیں یہ لکھی ہوئی ہیں. لکھی ہوئی ہونے کا مطلب یہ ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، یقینی طور پر جو بتایا جا رہا ہے وہ ہو کر رہنے والا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد المبارک وسلم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.